अस्सलाम वालेकुम। और जो नए हैं मेरे चैनल पे उनको वेलकम। व्लॉग देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल का बटन दबाइए ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए। मैं तैयार हो गई हूँ। मैंने कहा चलो आपको अपने कपड़े भी दिखाऊं। तो ये मैंने काडी का कुर्ता लिया था जब मैं पाकिस्तान से आ रही थी। बहुत ही प्यारा कुर्ता है, एम्ब्रॉयडरी से भरा हुआ है। एंड आई थिंक, सही याद नहीं है मुझे, लेकिन 20 या 22 हज़ार का या 23 हज़ार का सिर्फ ये कुर्ता था। नीचे मैंने टिकटॉक के ये लिए हैं, ये स्लीवलेस के साथ चले जाते क्योंकि ये स्लीवलेस कुर्ता है। तो ये बहुत ही अच्छे हैं। मैंने लिए हैं 6 कलर में, बहुत सस्ते मुझे मिल गए। और स्कार्फ मैंने पहना है ब्रोशे का स्कार्फ, जो कि मक्का से मैंने लिया था पिछले उम्रे में जब मैं सुमैया के साथ गई थी। तो लेगिंग मेरी टिकटॉक की है, टिकटॉक की। ये बहुत ही अच्छी लेगिंग है क्योंकि काफ़ी लूज़ है और मुझे लूज़ लेगिंग अच्छी लगती है, पॉकेट के साथ भी है। तो ये तो पहले आपको अपने ड्रेस का इंट्रोडक्शन कराया, क्योंकि फिर हमेशा आप लोग कहते हो मामा कुर्ता कहाँ से लिया है, ये कहाँ से लिया है, वो कहाँ से लिया है। तो मैंने कहा उन बच्चियों के लिए जो पूछना चाहते हैं उनके लिए मैं पोस्ट कर दूं। बच्चे चले गए हैं, संडे का दिन है। संडे वाले दिन मेरी छुट्टी होती है टिकटॉक से, इंस्टाग्राम से और यूट्यूब से। बच्चे आज चले गए, घर बहुत उदास हो गया है। अभी तो खैर 4 बजे हैं, लेकिन बच्चे चले गए। मलीहा चली गई तकरीबन, मलीहा कब चली, 1 बजे। सुमैया और सुमैया की फैमिली चली गई सुबह सवेरे 5 बजे, क्योंकि साथ के कुछ स्टाफ की एक जवान लड़की, एक स्टाफ की बेटी जवान जहान 18 साल की मिनटों में फौत हो गई डॉक्टरों की नेगलेक्शन की वजह से। अल्लाह ताला ये हाफिज़ व नासिर हो हमारे बच्चों का। तो बस उसकी कहानी फिर कभी सुना दूंगी। लेकिन बस बच्ची ये साद ने जब से कंपनी खोली है, साद ने, सुमैया के हस्बैंड ने ये कंपनी खोली है तकरीबन 2010 में। और 2010 से ये आदमी एक सोमाली आदमी था और इस अब्दुर्रहमान इसके साथ काम करता था। हमेशा साथ इसकी दयानतदारी और इसकी बातें भी किया करता था। तो वो उसकी ये बड़ी बेटी थी और साथ कहते कि जैसी जान होती है, जैसे कि अल्लाह ताला हमारी एला को सब बच्चों समेत ज़िंदगी दे, जैसे एला में हम सब की जान है। तो कहते बड़ी बच्ची थी, बहुत ही लायक थी। मेडिकल में अभी बस उसको दाखिला मिला था, 18 साल की होगी, क्योंकि बस ए लेवल कर लिया था और अभी यूनी जाने वाली थी। तो कहती है कि उसने कहा 2-3 दिनों से कह रही कि मेरे सर में दर्द है, मेरे सर में दर्द है। तो ENE लेके गए, ENE वालों ने वहाँ बिठाया और चेक भी किया कि उसका ऑक्सीजन ओनली 80 है। लेकिन फिर भी ENE वालों ने कुछ किया नहीं, क्योंकि बेड अवेलेबल नहीं था और एकदम से लड़की फेंट हो गई। फेंट होती ही जब उसको फिर डाला तो उसका तो ऑक्सीजन ही बहुत लो था और इन्होंने बस सर दर्द का करके इजी ले लिया, बस उसकी पूरी हो गई थी। लेकिन डॉक्टरों को थोड़ा सा एहतियात करना चाहिए। तो वो फिर बेचारी को जब डाला तो जब इन्होंने देखा तो फिर वो क्या कहते हैं, दड़म मच गई कि ये तो बच्ची के तो ऑक्सीजन नीचे जा रहा है। जब स्कैन और CT स्कैन और सब कुछ किया तो उनको पता चला कि जी इसका तो लंग्स में बहुत ज़बरदस्त इन्फेक्शन है। फिर हेलीकॉप्टर में उसको लेके गए दूसरे हॉस्पिटल, क्योंकि वो किसी लोकल हॉस्पिटल में थी, मेरे ख्याल में मैनचेस्टर के हॉस्पिटल लेके गए। और वहाँ बस पहुँचते ही पहले साथ कहता है कि ये मेरे जो स्टाफ है, अब्दुर्रहमान का फ़ोन आया कि मेरी बच्ची का सर में दर्द है, मैं थोड़ा लेट हो जाऊँगा, मैं उनको ENE ड्रॉप करके जा रहा हूँ। कहते हैं फिर 4-5 घंटे बाद फ़ोन आया कि मैं सईद जा रहा हूँ हॉस्पिटल, क्योंकि मेरी बेटी को तो इंटेंसिव केयर में डाल दिया है। और कहते हैं फिर 4-5-6 घंटे बाद फिर फ़ोन आया कि सईद मेरी बेटी वफ़ात पा चुकी है। तो कहते हैं उसका हौसला है, कहते हैं रोता बहुत है लेकिन उफ उसकी ज़बान से नहीं निकलती। कहते इतना वो दयानतदार और इतना स्ट्रॉन्ग मुसलमान है। कहते हैं बस अल्लाह का माल था, अल्लाह ने ले लिया। लेकिन हम सबका दिल काफ़ी उदास था, क्योंकि हम सब साथ के तकरीबन हर स्टाफ का जिक्र होता रहता है हमारे घर में। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी स्टाफ है साथ के। एनीवे तो सुमैया उसकी वजह से भी और 1-2 और लोग
کیونکہ ماشاءاللہ میرے خیال میں کوئی 100 سے ابو سٹاف ہے ساتھ کے پاس. تو وہ کہہ رہا تھا کہ کچھ میرے گئے ہیں پاکستان، 1-2 سٹاف گئے ہیں ہالیڈے پہ، اور کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ یہ ہو گیا ہے. تو کہتے ہیں مجھے اب جانا پڑے گا کہ میں ارینج کروں جلدی سے. تو بیچارے 5 بجے یہاں سے چلے گئے. ایل اور یوسف تو ہر دفعہ جاتے ہیں تو ہر دفعہ روتے ہیں. میں نے کہا میں 4 دنوں بعد آ رہی ہوں تم لوگوں کے پاس، پھر انشاءاللہ ہم 1-1.5 مہینہ اکٹھے ہوں گے، تو مت رو. تو پھر تھوڑا سا ان کو دلاسا ہوا. پھر صدیق اور دینا اور بچے تو رات کو ہی چلے گئے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ سنڈے بچوں کو نہائے دھوئے کرنا ہوتا ہے اور کام کرنے ہوتے ہیں. تو اور دنوں کو سنڈے مارننگ چلے جاتے ہیں، لیکن کہہ رہے تھے کہ بچوں کے بہت زیادہ کام ہوتے ہیں. اور میرے خیال میں کہ دینا کا کوئی ورک بھی تھا جاب سے ریلیٹڈ، اپنے ورک سے ریلیٹڈ کچھ کام بھی تھا. صدیق کا بھی اپنے ورک سے ریلیٹڈ کوئی کام تھی، میٹنگ تھی، زوم میٹنگ تھی. تو کہتے ہیں یہاں تو کافی شور ہے بچوں کا، تو ہم جاتے ہیں. تو وہ رات کو چلے گئے. سمیہ میرے خیال میں 4:45 5:15 تک اسی طرح نکل گئی، اور ملیحہ 1 بجے نکل گئی. پھر ملیحہ نے میرے ساتھ بیچاری نے سارا گھر بھی صاف کیا، اور سمیہ نے بھی کل پورا جرنل صفائی کر دی تھی، لیکن ملیحہ نے میرے ساتھ پھر صاف کیا، کیونکہ میرے نواسے تو اور پوتا پوتیاں اودم میں جاتے ہیں. تو وہ سب صاف ستھرا کر کے، تو ابھی میں نے اپنے کپڑے تھوڑے سے آئرن کر دی. میری فرینڈ کا 3-4 دنوں سے یہ پروگرام بنا تھا، گلناز کا اور فرح کا، کہ یہاں ایک ایونٹ ہے تو چلو اس پہ چلتے ہیں. کوئی قوالی کا ایونٹ ہے. مجھے تو ویسے اتنا شوقین نہیں ہوں یہ قوالی اور ان ایونٹوں کا، لیکن یہ ہے کہ گلناز اور فرح کی کمپنی شمشاد ہوتی ہے تو اس کی کمپنی ہو جاتی ہے، تو ان کی کمپنی کے لیے جاتی ہوں. تو اب ادھر بس تیار ہوگی، تو میں نے کہا چلو جلدی سے یہ تھوڑا سا ولاگ بھی بنا دوں، کیونکہ کل پوسٹ کروں گی انشاءاللہ. اب ڈیلی ولاگ کا تو آپ لوگوں کے ساتھ پرومس کیا ہے، تو انشاءاللہ مکہ میں جا کے تو شاید میں پھر کیا کہتے ہیں پلٹی ماروں کہ کیا ماروں، پھر ہو سکتا ہے کہ مجھ سے اتنے نہ ہو، لیکن میں کوشش کروں گی کہ ہر روز حرم کا یا اس قسم کا کچھ آپ لوگوں کو دکھا دوں تھوڑا سا. وہاں یہ ہوتا ہے کہ زیادہ عبادت کی لالچ ہوتی ہے، بس بچے بھی میرے سے تنگ آ جاتے، کہتے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ کمرے سے بھاگی ہوئی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ باقی باتیں بعد میں کرتے ہیں. اور اب چلیے ہم اگر وہاں موقع ملا تو گلناز اور فرح کے ساتھ بھی تھوڑی بات چیت کر لیں گے. تو چلیے آئیے میرے ساتھ. تو ادھر ابھی کی سپیڈ چیک کرو، کھانے بھی ہیں، اوکے لگا رہی ہے. اوکے یہ 3 سموسے آپ کے. جو یہ چائے گرین بزنس ہے جو کہ لوکل ہے، ان کے اونرز کو میں جانتی ہوں. So before I introduce you to the work we do, ہوگا کیا پتا اس پل کو مل کے آج ہی میں او جانے جا دونوں جہاں میری باہوں میں آ گیا او جانے جا. دا ټول پښتانه دي. السلام علیکم. کواله نه رااله او جی اوس مونږ پسې دلته انډي موږ روټه. تاسو فینز یو، موږ تاسو ویډیوز تھینک یو بچا، تھینک یو سو مچ. او ماشاءالله تاسو ډېر د مزه خوراکونه تیاروي په کور کې. راشه مونږ کړه لازمي تاسو انوایټ کینو درته. ضرور نمبر بدل کم هوس خو دومره ته زم. اوکے ماشاءالله. پېښور ته راغلی کنه اوس دلته خوراکو کې په خپلو پیسو. ٹھیک شو تاسو سو بیوټیفل کوکو دی. فرینڈسی ہوئے کیمرہ تو آن چھوڑا ہے میں نے.
मैं गई थी नाश्ता बनाने के लिए, मैंने कैमरा सेट कर दिया कि आके आप लोगों के साथ नाश्ता करती हूँ। कैमरा ऑन छोड़ के गई हूँ। चले नाश्ता करते हैं। मैंने कैमरा रख दिया, रिंग लाइट ऑन कर दी कि चलो मैं वापस आके तो टिकटॉक की कुछ वीडियो बनाने थे, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ बातें करती हूँ। ऑन छोड़ के मैं चली गई। ये आजकल मेरे साथ पता नहीं क्या बुलक्कड़ बनी हुई है। अंधेरा अंधेरा है, मेरे ख्याल में रिंग लाइट ऑन कर दो क्योंकि बहुत ही ज़्यादा क्लाउडी है, विंडी है, फ्रीजिंग कोल्ड है। बिस्मिल्लाह, मैं रिंग लाइट ऑन कर देती हूँ। थोड़ी सी रोशनी हो गई है, लाइट मैंने ऑफ की हुई है। पता नहीं क्या हुआ है, गले में हमेशा सुबह जब उठ जाऊँ तो बस फंसा होता है कुछ ना कुछ। तो मैं कहा चलो आप लोगों के साथ बातें चाहते करती हूँ। आप लोगों ने देख ली कवाली, कल बड़ा एंजॉय किया। फरा सारे स्टूडेंट बच्चे थे कार्डिफ यूनिवर्सिटी के, और जितने भी कार्डिफ की यूनिवर्सिटी हैं, ग्लमोगन और पता नहीं कौन सी यूविक थी पहले, अब तो उनका नाम बदल गया है। उस यूनिवर्सिटी की सारी लड़कियां और लड़के थे, उन्होंने ये प्रोग्राम अरेंज किया था किसी चैरिटी के लिए। बहुत ही बच्चे, बस बच्चों पे बहुत प्यार भी आ रहा था कि बे माँ बाप के इधर बेचारे खुशी मना रहे थे। छोटे छोटे बच्चे थे, होंगे तो वो ज़रूर 21-22 साल के होंगे, लेकिन यकीन करें वो ऐसे लगते थे 16 साल के बच्चे, पतले पतले छोटे छोटे। उनमें कुछ पठान थे जो कि लंबे दड़ंगे थे, हाँ वो बड़े लग रहे थे। उन्होंने फिर मुझे पहचान लिया कि मामा है। हमने फिर उनसे मैंने वहाँ भी बातचीत की। मैंने कहा बड़ी मस्ती कर रहे हो तुम, लोगों के माँ बाप को बेचती हूँ ये। फिर हंस रहे थे। तो फिर मैंने वहाँ पे एक ग्रीन चाय वाले थे, कार्डिफ की लोकल बिज़नेस है असल में। मैं काफ़ी, मेरे भी बहुत पुराने क्लाइंट थे, कस्टमर थे। उनका फूड भी बहुत नाइस था, वो ट्राई किया। आप लोग भी आएँ कभी कार्डिफ, तो अर्बनी रोड पे है ये ग्रीन चाय, इसका नाम है। चाय ग्रीन या ग्रीन चाय। मैं गई नहीं हूँ, कल मैंने फ़र्स्ट टाइम इनका फूड एंजॉय किया। वो कह रहे थे कि आपकी बेटियाँ बहुत आती है। मैंने कहा मेरी बेटियाँ मुझे लेके क्यों नहीं गई हैं, सब्र करो पूछती हूँ उनको। तो वो फिर उनकी भी काफ़ी नाइस फूड था। फरा बेचारी आ जा रही थी, आ जा रही थी, क्योंकि उसने कहा था कि चलो चलते हैं। तो वो उसको बस ये था कि अब मेरे कहने पे आई हैं, तो बस इतना लुक आफ्टर कर रही थी। कभी समोसा चाट लेके आए, कभी बिरयानी लेके आए। मैंने कहा लड़की, एक तरफ तू कह रही है कि बाहर खाना खाएंगे और एक तरफ तू ये इतनी चीज़ें लेके आ रही है। मुझे भूख लगी है तो मैं साथ साथ खा भी रही हूँ और व्लॉग भी बना रही हूँ। और मेरा बहुत ज़्यादा काम है। पीछे मैंने बक्स रखा हुआ है उम्रे के लिए। एक बक्स मैंने पाकिस्तान के लिए पैक कर दिया, वो मैंने दे दिया सुमैया को। मैंने कहा ये लेके जाओ, क्योंकि फ़्लाइट जो है वो मैनचेस्टर से है हमारी। तो मैंने सुमैया की तरफ जाना है एक दिन पहले, क्योंकि मेरा स्कैन है, नहीं तो मैं सुमैया के साथ ही चली जाती। लेकिन अभी कल परसों मेरा स्कैन है, सीटी स्कैन है। तो स्कैन के बाद अल्लाह खैर करे तो सिद्दीक ने मेरे लिए ट्रेन बुक कर दी है। वो कह रहा था मैं लेके जाता हूँ। मैंने कहा कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मुझे ड्रॉप करने के लिए तुम 4 घंटे जाओगे और 4-5 घंटे जाओगे और 4-5 घंटे वापस आओगे। तो मैंने कहा मुझे ट्रेन में बिठा देना। 2 दफ़ा मैं गई हूँ ज़िंदगी में ट्रेन में और मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो मैंने कहा ट्रेन में बिठा देना, मैं ट्रेन में चली जाऊँगी। अब मैं यूज़ हो गई हूँ, क्योंकि वो बस सिर्फ एक ही चेंज होता है मैनचेस्टर में, और मैनचेस्टर से वो फिर साथ ही होता है प्लेटफॉर्म। तो वो फिर ब्रेडफोर्ड से वो मुझे उठा लेते हैं। तो बक्स अभी मैंने पाकिस्तान वाला तो पैक कर दिया, जो पाकिस्तान की चीज़ें थी। ज़्यादा उसमें बस यतीम बच्चों और इनकी चीज़ें होती है और कुछ नहीं होता। जितनी भी मैं टिकटॉक से चीज़ें ख़रीद लेती हूँ वो फिर मैं कुछ इस्तेमाल कर लेती हूँ, कुछ जब इस्तेमाल नहीं करती हूँ वो मैं उन बच्चियों के लिए रख लेती हूँ। काफ़ी बच्चियाँ हैं, खुश हो जाती हैं स्पेशली मेकअप के सामान से। तो बक्स पड़ा हुआ है, इंशाल्लाह वो भी आज पैक करूँगी। तो आज मेरे पास टाइम नहीं था, मैंने कहा बस नाश्ते के साथ साथ ही आप लोगों को प्रॉमिस है कि रोज़ाना के व्लॉग होंगे।
تو میں کہا آپ لوگوں کا پرومس پورا کروں. پشتوں کا ولاگ سیٹرڈے میں پوسٹ کرتی ہوں, وہ پشتوں کا نہیں پوسٹ کیا تو ان سے میں معافی مانگتی ہوں. انشاءاللہ پشتوں کا ولاگ آج ہی میں بنا کے تو پوسٹ کروں گی. کل سیٹرڈے کی جگہ اب میں ٹیوزڈے کر لوں گی. اپنے جنہوں نے بھی سمیہ کو ہیپی برتھ ڈے کا ہے, تہہ دل سے بہت شکریہ, اور اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں برکت دے, اور تھینک یو سو مچ. بہت لوگوں نے پوچھا ہے کہ نافیہ کیوں نہیں آئی ہے, تو میں نے کتنی دفعہ ایکسپلین کیا ہے کہ نافیہ کہہ رہی ہے مجھے تھوڑا سا ٹائم چاہیے. ابھی 1 مہینہ ہو گیا ہے, چلے دیکھتے ہیں کتنا ٹائم اور لیتی ہے. جب اللہ کا حکم ہوگا آ جائے گی. کوئی ناراضگی نہیں ہے, کیونکہ اقبال آ رہا ہے جا رہا ہے. اقبال مجھے فون کرتا ہے, بچوں کے نافیہ کے حالات بتا دیتا ہے. نافیہ تھوڑی سی خفا ہے, انشاءاللہ جلدی راضی ہو جائے گی. بس سمیہ اور نافیہ کی تھوڑی سی لڑائی ہوئی, میں نے کتنی دفعہ ایکسپلین کیا ہے. پھر بھی آپ میں سے کچھ لوگ پوچھتے ہیں نافیہ کیوں نہیں ہے, نافیہ کیوں نہیں ہے. تو نافیہ اس لیے نہیں تھی کہ نافیہ تھوڑی ناراض ہوئی ہے, اور انشاءاللہ میرا اپنے اللہ سے امید ہے. میرے خیال میں کعبے جا کے سب سے پہلا میرا جو دعا ہوگی وہ یہی ہوگی کہ اللہ نافیہ کا دل نرم کر دے. تو انشاءاللہ, کیونکہ میں تو وہ ماں ہوں کہ میں جو بچوں کی لڑائیوں سے نا میں مر جاؤں گی. میں ایسی ہوں, میں تو اپنے بچوں میں نا اتفاقی نہیں دیکھنا چاہتی. پتہ نہیں کوئی بہت ہی بدقسمت ماں باپ ہوگی جو بچوں میں نا اتفاقی ڈالتے ہیں. میری تو جان پہ بھی ہونا تو میں اپنی جان بھی دے دوں گی, لیکن ان میں ناراضگیاں ختم کر دوں گی. پر الحمدللہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے ایسا زندگی میں, بس کسی کی سخت نظر لگی ہے یا کسی کی پتہ نہیں کیا ہے ایول آئی ہے جو ایسا ہوا ہے. لیکن انشاءاللہ مجھے اپنے اللہ سے امید ہے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, اور آپ لوگ دعا بھی تو کر رہے ہو نا, تو انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ملیحہ کل گئی, ملیحہ کہہ رہی تھی کہ فرینڈوں کے ساتھ ایونٹ کر کے تو میری طرف آنا. میں بس کھانا کھایا, پھر جب میں گھر پہنچی تو مڈ نائٹ تھا اور عشاء بھی نہیں پڑی تھی. میں نے بھی, گلناز نے بھی, نسیم نے بھی. شمشاد میری منہ میں آ رہا ہے, اللہ اس کو بھی خیر خیریت سے لے آئے. وہ پرسوں آ رہی ہے, اس کی کمی محسوس کی. گلناز بھی کہہ رہی تھی کہ شمشاد ہوتی اور بھی مزہ آتا. فرح بھی کہہ رہی تھی. بہت انجوائے کیا, بہت ہنسے, بہت باتیں کی. تو ان بچوں کی بات بتا رہی تھی کہ وہ پٹھان بچے پھر فرح نے کہا نہیں تم عمرے پہ جا رہی ہو. حالانکہ فرح خود بھی عمرے پہ جا رہی ہے, لیکن وہ میرے سے بعد میں جا رہی ہے, آخری عشرے کے لیے جا رہی ہے. تو وہ مجھے کہتی نہیں تم عمرے پہ جا رہی ہو, گلناز نے تو تمہیں کھانا کھلا دیا, دعوت کر دی, اب میری دعوت ہے, چلو. ٹیسٹ آف پشاور نیو کھلا ہے ادھر کوبرج روڈ پہ, تو کہتے چلو وہاں چلتے ہیں. میں نے کہا اللہ کی بندی, اب وہاں اتنی بریانی سارا کچھ کھلا دیا تو اب وہاں جا کے کیا کریں گے. کہ بس نہیں مان رہی تھی. تو ہم تقریباً 10 بجے وہاں سے ایونٹ سے نکلے اور ٹیسٹ آف پشاور گئے. حالانکہ ان کے بیچاروں کا ٹائمنگ ہوتا ہے, پٹھان سوات کے لوگ ہیں, انہوں نے کھولا ہے, لنڈن سے موو ہو کے کارڈف آئے ہیں, اور ان کے پاس جتنا بھی سٹاف ہے وہ بھی سارا پٹھان ہے. تو وہ 11 بجے وہ بند کرتے ہیں, لیکن ہماری طرح کے لیے بیچارے وہ 11:30 بجے تک بیٹھے رہے. لیکن اتنا امیزنگ فوڈ تھا, مجھے تو تھوڑی دیر کے لیے ایسے لگا کہ پشاور کی کڑھائی کھا رہی ہوں. ہمارے پیچھے پیچھے وہ بچے بھی, پٹھان بھی, وہ بھی پہنچ گئے. میں نے کہا اچھا ہمارا پیچھا کر رہے ہو, کہتے انٹی آپ لوگ بھی ادھر آ گئے. میں نے کہا پھر وہ بچے نے لیا کیا کہتے ہیں چپلی کباب, اور ہماری ٹیبل پہ بھیج دیا. میں نے کہا تم لوگ اسٹوڈنٹ ہو, بچے ہو, ہمیں تم لوگوں کو دینا چاہیے, ہم کیوں دیں گے نا, تم لوگوں نے کیوں دیا ہمیں. تو کہہ رہے تھے انٹی اللہ گواہ ہے کہ آپ کو دیکھ کے ہمیں ایسے, ہم سب گروپ کو ایسے لگ رہا ہے ہم نے اپنی ماں کو دیکھ لیا ہے. میں نے کہا میں صدقے جاؤں, میں نے کہا میں ماں ہی ہوں تم لوگوں کی ادھر. پھر خیر میں نے ان کو کہا کہ ابھی تو میں عمرے کے لیے جا رہی ہوں, بڑی عید پہ خان پاپا بھی ہوں گے, سب ہوں گے, تو تم لوگ آ جانا, کیونکہ ہم تو یہاں بھی کافی قربانیاں کرتے ہیں. تو میں نے کہا آپ لوگوں کے لیے چھوٹی سی بابی کیوں کر دوں گی. بہت ہی پیارے بچے تھے, کچھ ثوابی کے تھے, کچھ مردان کے تھے, کچھ نوشیرہ کے تھے. تو اللہ تعالیٰ ان اسٹوڈنٹ کی بھی لائف آسان کرتے اور ان کو اپنے امان میں جگہ دے, کیونکہ ماں باپ بیچارے بہت سختی کر کے ان کو یہاں بھیج دیتے ہیں. بہت کم ہی ہوتے ہیں جو اسکالرشپ پہ آتے ہیں, تو یہاں آ کے تو لیونگ بھی بہت مہنگی ہے, تو فوڈ بھی بہت مہنگا ہے. تو بس ایسے ہی ان اسٹوڈنٹ پہ مجھے ترس آتا ہے بہت زیادہ. میں چاہے کتنے ہی اچھے خاندان سے آئے ہوں, لیکن یہاں اکیلے ایک کمرے میں پڑے ہوتے ہیں, تو مجھے بہت ان پہ ترس آتا ہے. تو لڑکیوں
آج کا بلاگ کوئی خاص ٹاپک پہ تو نہیں ہے، کیونکہ 2 کمنٹ آئے ہیں، میں انشاءاللہ ٹاپک پہ بلاگ پوسٹ کروں گی. آج کا کوئی خاص اس پہ نہیں ہے، بس میں نے کہا تھوڑا سا چھوٹا سا آپ لوگوں کو ہائی ہوئی کروں، کیونکہ ابھی میرے بہت زیادہ ٹک ٹاک شاپ کی بھی میرے بہت کام ہے، اور میری یہ سارا پیکنگ بھی کرنے والی ہے، اور کچھ انسٹرکشن یہاں کے لیے دینی، جس نے پیچھے سے گھر کی لک آفٹر کرنی ہوتی ہے. خیر لک آفٹر تو پاک اللہ کرتا ہے، لیکن جس کو ارینج کرتے ہیں کہ وہ یہاں رہے، میرا پوسٹ اور یہ وہ کرے. بچے تو آ جاتے ہیں ویک میں ایک دفعہ، ملیحہ آ جاتی ہے ویک میں ایک دفعہ، نافیہ آ جاتی تھی، ابھی تو نافیہ خفا ہے، اور ویک میں ایک دفعہ صدیق آ جاتے. صدیق تھوڑا سا نالائق ہے، آنے جانے میں جب میں نہیں ہوتی اس کا دل نہیں کرتا ادھر، لیکن میں نے اسے کہا اس دفعہ تم زیادہ آؤ گے اور زیادہ گھر کا خیال رکھو گی. کچھ چیزیں ٹوٹی پوٹی ہے، کچن میں نے تبدیل کرنا ہے، تو میں نے کہا میری کچن کا تم سارا دے دینا کہ چوز کر لینا، کیونکہ صدیق ڈیزائننگ میں بہت اچھا ہے، گرافک ڈیزائنر ہے. تو میں نے کہا تم ڈیزائن کر لینا، میرا کچن بدلنے والا ہے، سارا ٹوٹا بچا ہے. خان تو کہتا ہے کہ نہ پیسے لگاؤ، لیکن میں نے پیسے لگانے ہیں، میں نے چینج کرنا ہے. چلے انشاءاللہ ملتے ہیں کل پشتو والے بلاگ میں، تو تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.